السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شروع کرتے ہیں اس پاک ذات کے بابرکت نام سے جس کے قبضہ قدرت میں کل کائنات کی بادشاہت ہے۔ ناظرین، آج ہم بات کریں گے خواب میں کھانسی یا کف کے حوالے سے۔ حضرت ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، خواب میں کھانسی 5 وجہ پر ہے: تر کھانسی، خشک کھانسی، بلغمی جس میں خون نکلے، جن میں صفرا نکلے۔ اگر خواب میں دیکھیں کھانسی وقت بلغم نکلی ہے، دلیل ہے کسی کے آگے موجودہ مصیبت کی شکایت کرے گا یا مال کی شکایت جو ضائع ہو گیا ہے۔ اور اگر دیکھیں اس کو خشک کھانسی ہے، دلیل ہے اس کو شکایت محال اور بیہودہ شخص سے ہوگی۔ اور اگر دیکھیں اس کو تر کھانسی ہے، دلیل ہے اس کو اپنوں سے شکایت ہوگی۔ اور اگر دیکھیں کھانسی کے ساتھ خون ہے، دلیل ہے اس کو فرزندوں سے شکایت ہوگی۔ اور اگر اس کی کھانسی میں صفرا ہے، دلیل ہے وہ ہر ایک کی شکایت کرے گا۔ اور اگر دیکھیں کہ کوئی سردار کھانستا ہے، دلیل ہے دین کا غمخوار ہوگا۔ حضرت ابراہیم کرمانی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے، اگر کوئی خواب میں دیکھے کہ اس کو کھانسی آئی ہے تو ناتوانی پر دلیل ہے۔ اور اگر دیکھیں کھانسی اس کے گلے میں رہ گئی ہے، دلیل ہے اس کی موت کا وقت قریب ہے۔ اور اگر دیکھیں اس کو بوڑھوں کی کھانسی ہے اور بلغم گراتا ہے، دلیل ہے غم اور محنت سے نجات پائے گا۔ حضرت جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اگر خواب میں دیکھے کہ کھانستا ہے، دلیل ہے اس کو بادشاہ کی طرف سے آفت پہنچے گی۔ یہ تھی تعبیر ناظرین خواب میں کھانسی یا کف کے حوالے سے۔ اسی کے ساتھ آپ سے زیادہ چاہوں گی اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔